शेख साहब है कोई पुलिस वाला? नहीं नहीं, यहाँ कोई नहीं है। कोई नहीं है? अस्सलाम वालेकुम। हाँ भैया, हाँ, तो जिस तरीके से कलिमा सब ने पढ़ दिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ज़ुबान से, लेकिन किसने समझा है इस कलमे को, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह को? यहाँ पे सारे खामोश। क्यों? कि समझा ही नहीं है कलमे को। और क्यों नहीं समझा है? इसलिए कि इस कलमे को समझने का फ़ायदा और न समझने का नुकसान हमारे सामने नहीं है। ये सामने आएगा मरने के बाद, है ना। लेकिन दुनियावी उमूर में, माल और दौलत और पैसे कमाने के मामले में फ़ायदा और नुकसान हमें सामने दिखता है। इसलिए बच्चा दूध पीता है, उसी वक्त से उसको स्कूल में डाल दिया जाता है नहीं? क्यों? क्यों आगे चल के उसको क्या बनाना है, उस हिसाब से उसको दूध पीते बच्चे को स्कूल में डाल दिया जाता है समझाने के लिए, ताकि अभी से दुनिया समझे, ताकि आगे चल कर के दुनिया कमाए। लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के समझने के लिए कोई मेहनत नहीं करते, इसलिए कि इसका फ़ायदा और इसका नुकसान उनके सामने नहीं है। तो ख़ुद कलमा पढ़ने वाला गफलत में है कि इस कलमे को समझने के लिए न वक्त लगाता है, न पैसा लगाता है, न इसके लिए वो गौर फिक्र करता है। और जो हमारे मजहबी रहनुमा हैं, मौलवी हैं, मुफ्ती हैं, मौलाना हैं, इमाम हैं, वो नहीं समझाते हैं इस कलमे को। वो क्या कहते हैं? अब हमारे पीछे चलिए, ये कहते हैं ना, हमारे पीछे चलिए, हम जो कहते हैं वो कीजिए, हम जैसे कहते हैं वैसे कीजिए। आपको समझाते नहीं है कलमा, और कलमा समझाकर कलमे को के मुताबिक आप चलिए नहीं कहते, हम जो कहते हैं वैसे चलिए। तो इसलिए मौलवी ऐसा करते हैं कि अवाम को उन्होंने कस्टमर बनाया है, वो तिजारत कर रहे हैं, अवाम कस्टमर हैं, वो अवाम को अपने पीछे चलाकर अपना जेब और पेट भर रहे हैं। तो मौलवी मिसगाइड कर रहे हैं अवाम को, और अवाम ख़ुद गफलत में है कि इस कलमे को समझने के लिए न वक्त लगाता है, न पैसा लगाता है, न उसके लिए फ़िक्र करता है। तो मैं क्यों कि उसका फ़ायदा नुकसान उसको सामने नहीं दिख रहा है। तो इस चीज़ को समझना ज़रूरी है कि सबसे अहम है इस कलमे को पढ़ने के बाद कलमे को समझना, और फिर उसके बाद उसके मुताबिक अमल करना। अब जितने मुसलमान हैं, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश की हम बात करें, जितने भी करोड़ों मुसलमान हैं, सारे कलमा पढ़ देंगे, और सारे जब उनसे पूछो अल्लाह के नाम पे क्या करोगे आप, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे क्या करोगे, कहा हम जान दे देंगे। क्या कहेंगे? जान दे देंगे। उससे कम की कोई बात नहीं करेगा, उससे कम की कोई बात नहीं करेगा। अल्लाह के नाम पर हम जान दे देंगे, रसूलुल्लाह के नाम पर जान दे देंगे। लेकिन उसी को कहो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ज़िंदा रहो, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक ज़िंदा रहो, तो फिर उसको तवज्जो नहीं देगा। जबकि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे क्या मुतालबा कर रहा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या मुतालबा कर रहे हैं? अल्लाह की इबादत करो, नबी की पैरवी करो, रसूलुल्लाह की पैरवी करो, ज़िंदगी गुजारो अल्लाह की इबादत करते हुए, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करते हुए ज़िंदगी गुजारो। और अगर कभी वक्त आ गया जान देने के तो जान दो, लेकिन असल है ज़िंदगी गुजारना है अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, अल्लाह की इबादत करते हुए, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। तो इस पर आप गिन सकते हैं कि कितने मुसलमान इस पर चल रहे हैं, अल्लाह की फरमाबरदारी करते हुए और अल्लाह के नबी की फरमाबरदारी करते हुए। अब गिन सकते हैं मुसलमान, लेकिन नाफरमानी करने वालों को गिन नहीं सकते। लेकिन कलमा सारे पढ़ते हैं और सारे जान देने को तैयार है। नहीं, नाफरमानी वाली जान नहीं चाहिए अल्लाह को, फरमाबरदारी वाली ज़िंदगी चाहिए। नाफरमानी वाली जान, मौत नहीं चाहिए, फरमाबरदारी वाली ज़िंदगी चाहिए। और इसी चीज़ को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में मुख्तलिफ़ अंदाज से समझाया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 23 साल ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ अंदाज से समझाया है, और इसी पर सहाबे किराम चले। अब इस ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह को समझने के लिए हमें कौन सी किताब चाहिए? कौन सी किताब चाहिए? कौन सी किताब चाहिए भाई? कुरान मजीद चाहिए। कुरान मजीद चाहिए ना, कुरान मजीद ही में समझाया गया है ला इलाहा इल्लल्लाह का माना क्या है, मफ़हूम क्या है, पढ़ने के बाद क्या करना है, क्या नहीं करना है, सब कुछ कुरान मजीद में आया है। क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद को के बारे में फरमाया, इन्ना हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती हिय अक़वम, ये वो कुरान मजीद है जो सीधे रास्ते की रहनुमाई करता है। कुरान मजीद के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह हुदल लिल मुत्तक़ीन, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं है, ये मुत्तक़ीन के लिए हिदायत है। सारे मानते हैं कुरान मजीद को,
سارے مسلمان مانتے ہیں، بڑے ادب احترام سے اس کو رکھتے ہیں، ہے نہیں؟ لیکن اس زندگی میں اس کے عمل کرنے کے لیے کون سی کتاب مسلمانوں نے رکھا ہوا ہے؟ قرآن مجید ہے؟ نہیں، علماء کرام نے اپنے اپنے مسلک کی کتابیں لے لی۔ اللہ کی کتاب برکت کے لیے ہے، عزت کے لیے، احترام کے لیے ہے، اس کو مختلف توغرے میں لکھ کر کے سجانے کے لیے ہے گھر، یا کوئی مر گیا تو قرآن خوانی کرنے کے لیے ہے، یا قبرستان میں پڑھنے کے لیے ہے۔ ہدایت کی کتاب قرآن کو نہیں سمجھا ہے مسلمانوں نے۔ ہدایت کی کتاب ہر مسلک نے اپنی کتاب بنا رکھی ہے، ہر مسلک میں۔ اور افسوس کی بات کے ساتھ کہتا ہوں، یہ بیچارے تبلیغی جماعت والے ہیں، پوری دنیا میں جا رہے ہیں تبلیغ کے نام پر، کون سی کتاب لے کے؟ کیوں بھائی؟ فضائل اعمال اللہ نے نازل کیا یا قرآن مجید نازل کیا ہے؟ وہی ایک مثال دیا ہوں، ہدایت کی کتاب قرآن ہے، تبلیغ کی کتاب قرآن ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی قرآن کی تبلیغ کیا ہے، قرآن کی تعلیم دیا ہے۔ آپ کیوں لوگوں کو اپنے بزرگوں کی کتاب دے کر کہہ رہے ہو تبلیغ کرو؟ تو یہ ہدایت کا راستہ نہیں، گمراہی کا راستہ ہے۔ ہدایت کا راستہ یہ ہے جب آدمی قرآن مجید کو پڑھے، قرآن مجید کو سمجھے، قرآن مجید کے مطابق چلے اور قرآن مجید ہی کی تبلیغ کرے۔ اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے رسول، اسی مدینے میں یہ آیت نازل ہوئی ہے، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ تبلیغ کیجئے، کس چیز کی؟ جو آپ کے اوپر آپ کے رب کی طرف سے نازل کی گئی ہے۔ اس کتاب کی تبلیغ کا نہیں حکم دیا گیا جو انڈیا میں تیار کی گئی ہے، پاکستان میں تیار کی گئی ہے، بنگلہ دیش میں تیار کی گئی ہے، یا بریلی میں تیار کی گئی ہے، دیوبند میں تیار کی گئی ہے، نظام الدین میں تیار کی گئی ہے، سہارنپور میں تیار کی گئی ہے۔ نہیں، اس کتاب کی تبلیغ، اس چیز کی تبلیغ کیجیے جو آپ کے اوپر آپ کے رب کی طرف سے نازل کی گئی ہے۔ قرآن مجید ہے بھائی، قرآن مجید کو چھوڑ کر اپنے ضروری کتابیں لے کر تبلیغ کر رہے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد ہمارا دین اسلام کہاں ہے؟ فرامین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان ہے، اس کو حدیث کہتے ہیں، اس کو سنت کہتے ہیں، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کیا، وہاں سے ہمارا دین ملے گا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق عمل کریں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تبلیغ کریں گے۔ کیا کہیں گے؟ قال اللہ، اللہ نے فرمایا، قرآن مجید پڑھ کے سنائیں گے۔ قال رسول اللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، حدیث شریف پڑھ کے سنائیں گے۔ لیکن آج کل کیا ہوتا ہے؟ بزرگوں نے فرمایا، ہمارے اکابرین نے فرمایا، ہمارے اعلیٰ حضرت نے فرمایا، ہمارے حکم الامت نے فرمایا، ہمارے فلاں صاحب نے فرمایا، ہمارے فلاں صاحب نے فرمایا۔ وہ کون ہوتے ہیں بھائی؟ وہ کون ہے؟ وہ ہم نے ان کا کلمہ پڑھا ہے، کلمہ محمد رسول اللہ کا پڑھا ہے؟ تو کلمہ پڑھا محمد رسول اللہ کا، اور فلاں نے فرمایا، فلاں نے فرمایا، فلاں نے فرمایا، کہاں سے لے کر کے آئے بھائی یہ؟ تو اس میں دونوں طرف سے کمی ہے۔ ہم نے اور آپ نے ہم اور آپ غفلت کا شکار ہوئے۔ جزاکم اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ خلی ہم اور آپ غفلت کا شکار ہوئے، ہم نے نہیں سمجھا، مولویوں نے ہمارے ساتھ مس گائیڈ، دھوکہ کیا، بہت سارے مولویوں۔ میں بھی انڈیا جا کر کے آ رہا ہوں، میں نے دیکھا ہے وہاں کتنے برے حالات ہیں۔ اللہ کا نام اور اللہ کے نبی کا نام تبرکاً استعمال کیا جا رہا ہے، اور اس لیے استعمال کیا جا رہا ہے کہ اس کے بغیر مسلمان نہیں ہوگا، لیکن زندگی میں اللہ اور اللہ کے رسول نہیں ہے، زندگی میں اللہ اور اللہ کے رسول نہیں ہے۔ اعلان ہوتا ہے، سنت پڑھ کر کے تشریف رکھیے، دین کی باتیں ہوں گی، قرآن مجید 100-200 قرآن مجید مسجد میں رکھا ہے، اللہ کا کلام رکھا ہے، اس کو چھوڑ کر کے اپنے بزرگوں کی کتاب اس میں سے نکالتے ہیں اور پڑھتے ہیں، اور کیا صوفیاء کرام کا واقعہ ہے، خوابوں کا قصہ ہے، بزرگوں کا قصہ ہے۔ ابھی یہ دین ہے؟ دین ہے وہ اللہ رب العالمین نے فرمایا، قرآن مجید کی تلاوت کرے، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم، یا ایھا الناس اتقوا ربکم، قرآن مجید کی تلاوت کرے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، ایسی قرآن کی آیت پڑھیں، ترجمہ کر کے سنائیں۔ اچھا، ایک اور مس گائیڈ کرتے ہیں مولوی، قرآن آپ نہیں سمجھ سکتے، یہ بھی مس گائیڈ کر رہے ہیں عوام کو، قرآن آپ نہیں سمجھ سکتے،
کیوں ایسا بولتے ہیں؟ قرآن آپ سمجھیں گے، قرآن کے مطابق چلیں گے، مولوی صاحب کا جیب اور پیٹ خالی ہو جائے گا، کیونکہ آپ نے سمجھ لیا، آپ نے عمل کرنا شروع کر دیا۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہمیں کلمے کو سمجھنا ہے، قرآن مجید کو سمجھنا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث شریف کو سمجھنا ہے، اس کے مطابق چلنا ہے، اور اپنے آخرت کی فکر کرنی ہے۔ مرنے کے بعد کوئی کام نہیں آئے گا۔ ایک دھوکہ دیا جا رہا ہے، ہمارے فلاں بزرگ، فلاں پیر صاحب، فلاں مفتی صاحب یہ وسیلہ بنیں گے، واسطہ بنیں گے۔ کوئی کسی کا واسطہ وسیلہ نہیں بنے گا۔ واسطہ وسیلہ ہمارا اپنا ایمان ہے، ہمارا اپنا عمل ہے، ہمارا اپنا اخلاق ہے، ہمارا اپنا کردار ہے۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لهم جنات الفردوس نزلا۔ جنت فردوس میں جانا ہے، صحیح ایمان لے کر کے، صحیح عمل لے کر کے جانا ہے اللہ کی۔ واسطہ وسیلہ ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کو کیوں کہتے سلی من مالی ما شئتی فإنی لا اغنی عنک من اللہ شیئا؟ اپنی بیٹی فاطمہ سے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، کچھ مال چاہیے تو مانگ لو، میں قیامت کی تمہارے کوئی کام نہیں آؤں گا۔ ہم کیا چیز ہیں؟ یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا اس دن کوئی نفس کسی نفس کے کام نہیں آئے گا، سارا کا سارا اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہوگا۔ یہ پیری مریدی کا پیری مریدی بیعت کرو، ہاتھ میں چشتی ہے، نقشبندی ہے، یہ قادری ہے، سہروردی ہے، رضوی ہے یا عطاری ہے، بیعت کرو۔ بیعت کر کے کیا بھائی پیر صاحب یہ وسیلہ بنیں گے۔ ابھی ان کا کیا بنے گا ان کو پتہ ہے؟ ان کا خود پتہ ہے کہ ان کا کیا بنے گا؟ ان کا خود پتہ نہیں کیا بنے گا، وہ ہمارے لیے وسیلہ بنے گا۔ اندھے کو اندھا کسی کا وسیلہ بنے گا راستہ دکھانے کے لیے؟ تو اس لیے قرآن کو ترجمے سے پڑھیے میرے بھائی، حدیث شریف کو ترجمے سے پڑھیے، اور جو لوگ صحیح دین صحیح راستے پر ہیں ان کے ساتھ چلیے، ان کے ساتھ چلیے۔ آپ یہاں دیکھیں گے مکہ مدینہ میں دیکھ رہے کوئی مسئلہ کوئی جھگڑا ہے؟ کوئی جھگڑا ہے؟ ہمارے یہاں امت کو بانٹ دیا، یہ حنفی ہے، شافعی ہے، مالکی ہے، حنبلی، پھر اس کے بعد یہ دیوبندی ہے، بریلی، پھر اس کے بعد یہ تبلیغی ہے، جماعت اسلامی، پتہ نہیں کیا کیا، پھر اس کے بعد چشتی، نسبندی، شہروردی اور پتہ نہیں کیا کیا سب بانٹ دیا، امت کو لڑا دیا۔ مسجدوں میں جھگڑے ہیں، محلوں میں جھگڑے ہیں، گلیوں میں جھگڑے ہیں، گھروں میں جھگڑے ہیں۔ ابے اسلام آیا تھا سارے جھگڑوں کو ختم کرنے کے لیے، لیکن الٹا ہو گیا ہے۔ مسلمان جتنے آج جھگڑے میں بٹے ہوئے ہیں، شاید کوئی دھرم والا نہیں جھگڑے میں اٹھا۔ کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ اس میں ہماری دونوں طرف سے عوام کی بھی غفلت ہے، اور مولویوں نے اپنے جیب اور پیٹ کی خاطر عوام کو غلط راستے پہ ڈالا ہوا ہے۔ مولوی صاحب کو وہاں کیا ملتا ہے؟ مولوی صاحب امام صاحب مسجد کے یا مدرسے کے استاد ہیں، تو کیا ملتا ہے؟ اتنا نہیں ملتا جتنا گزارا ہو۔ تو عوام کو پکڑا ہوا ہے۔ مجھے ابھی لوگوں نے کہا کہ انڈیا میں بڑے بڑے مولوی بڑے بڑے مالداروں کے پیچھے گھومتے ہیں، مالداروں کی خوشنودی حاصل کرتے ہیں، مالداروں کو خوش۔ اب آپ کو ایک مثال دوں، آپ کو ایک مثال دوں، مسجدوں میں ٹوپیاں رکھی ہمارے یہاں، ٹوپیاں رکھی ہے نا انڈیا میں ٹوپیاں رکھی ہے نا، ٹوپیاں بریلوی اور دیوبندی دونوں مسجدوں میں ٹوپیاں ہوتی ہیں۔ میں اب نام لے کے بولتا ہوں تاکہ سمجھ میں آئے۔ جی جی ٹھیک ہے نا؟ کیوں رکھی ہیں ٹوپیاں؟ کیا بغیر ٹوپی کی نماز نہیں ہوتی؟ ہاں بھائی، بغیر ٹوپی کی نماز ہوتی ہے کہ نہیں؟ تو پھر ٹوپی کیوں رکھی ہے؟ یہ مولویوں کی شرارتیں ہیں کہ بھائی بغیر ٹوپی کی نماز نہ پڑھو، اور اگر کسی نے بغیر ٹوپی کی نماز پڑھی تو اس کو اتنی بری نظر سے دیکھتے ہیں کہ جیسے کوئی غیر مسلم مسجد میں آ گیا۔ نماز کے دوران آپ کو ٹوپی لا کے رکھ دیں گے سر پہ، یہ بھی نہیں کہ نماز کے بعد آپ کو سمجھائے نصیحت، نہیں، نماز کے دوران ٹوپی رکھ دیں گے۔ اچھا، مولوی ٹوپی پر اتنی سختی کرتا ہے۔ اب اسلام میں ٹوپی کی اہمیت ہے، داڑھی کی اہمیت ہے؟ داڑھی کی تو بغیر داڑھی کی نماز ہوتی ہے؟ ہوتی ہے نا؟ تو بغیر ٹوپی کے کیوں نہیں ہوتی نماز؟ اور اگر ٹوپی میں اتنی سختی ہے تو داڑھی بھی کیوں سختی نہیں ہے؟ ٹوپیاں مسجد میں رکھی ہے تو داڑھیاں کیوں نہیں رکھی جاتی؟ تو مولوی داڑھی پہ سختی اس لیے نہیں کرتا، 99% سیٹھ صاحب بغیر داڑھی والے ہیں۔ اگر مولویوں نے سختیاں کری بھوکے مریں گے مولوی، اس لیے داڑھی پہ اتنی سختی نہیں کرتے جتنی ٹوپی بھی کرتے۔ اس کے پیچھے راز یہ ہے، زیادہ سختی کریں گے سیٹھ سارے کہیں گے بابا اس کو دوری رکھو، یہ مولوی صاحب داڑھی کے بارے بڑی بات کرتا ہے، اس کو دوری رکھو۔ یہ سب کیا ہے؟ جو دین نہیں ہے اس کو دین بنا دیا، اور جو دین ہے اس کو دین نہیں۔ ابھی سختی تو داڑھی پہ کرو،
जो दाढ़ी वाला नहीं है मस्जिद में दाढ़ी रखो और बोलो कि हम दाढ़ी रख के नमाज पढ़ो, लगा के नमाज पढ़ो, फिर दाढ़ी रख के चले जाओ अपने घर। तो इसमें नहीं करे। तो इसमें क्या है, हम लोगों को भाई इस्लाम समझना है, कुरान तर्जुमे से पढ़ के, हदीस शरीफ तर्जुमे से पढ़ के समझना, उसके मुताबिक चलना है। मरने के बाद कोई किसी का काम नहीं है। ये पैसे, माल, दौलत, प्लाट, ज़मीन सब छोड़ के जाते, ना आज तक कोई ले गया है और न आज कोई लेके जाएगा क़यामत तक। मैं हमेशा सोचता हूँ जिस चीज़ आदमी को लेके जाना है उस पर मेहनत नहीं है, और जो छोड़ के जाना है उसमें मेहनत है। सुभान अल्लाह। आदमी कमाता है हीरे जवाहरात मोती, पर इतना ध्यान रख ले कफन में जेब नहीं होती। मैं आदमी सोचे ना सब कुछ है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्यों बार बार कहा अफला ततफक्करू अफला तदब्बरून। अल्लाह कहता है गौर करो कम से कम, अपने ज़िंदगी के बारे में, अपनी मौत के बारे में, अपनी दुनिया के बारे में, अपने आखिरत के बारे में सोचा करो, तो नसीहत मिलेगी। देखिए एक आदमी खून जला के पसीने बहा के घर बनाता है ना, तकसीम करता है, ये घर मेरा, ये बेटी का, ये बेटे का, ये फला का, ये फला का, है ना। जब तक जिस्म में रूह थी उसका रूम था, जैसे रूह निकली अब कोई कहता है ये रूम दे दो बाबा को? नहीं। कितने लोग हैं जिनका बेटा या बेटी उसको कहेंगे बाबा को एक रूम दे दो मरने के बाद, है? तो जिस रूम को छोड़ के जाना है उस रूम के लिए तो खून जलाया, पसीना बहाया, कितनी बेईमानियाँ की हैं, कितने धोखे और फराड किए, और जिस घर में जाना है उस घर को खराब किया। जिस घर में जाना है उस घर को खराब किया, और जिस घर को छोड़ना है उस घर को बनाया। तो मुसलमान सोच के चलता है भाई, सोचता है हमेशा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इतने बड़े कायनात में इनसे अफदल, इनसे बेहतर में कोई आया है ना आएगा। बेशक। देखिए माल अगर बहुत बड़ी चीज़ होती, कायनात में सबसे बड़े मालदार कौन होते हैं? आप सब। तो बहरकैफ अल्लाह ताला हमें और आपको सबको इल्म हासिल करने की और इल्म के मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हजरत 2 रकात फजर की सुन्नतों पे ज़्यादा वो ध्यान देते, चाहे फ़र्ज निकल जाए लेकिन सुन्नतें नहीं छूटे। वही ये मौलवियों की बदमाशियाँ हैं। जी। फ़र्ज़ की जमात, सीधे फ़र्ज़ की जमात हो रही होती है और सुन्नत पढ़ते हैं लोग। ये सरासर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत है, सरासर खुल्ला मुखालफत जिसको कहते हैं। और अल्लाह के घर कि फ़र्ज़ हो रही हो और सुन्नत पढ़ रहे हैं, जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया इज़ा उक़ीमतिस सलात फ़ला सलात इल्लल मक्तूबा। जब फ़र्ज़ नमाज खड़ी हो जाए अब कोई नमाज नहीं सिवाय फ़र्ज़ नमाज। हत्ता कि अगर हमने सुन्नत शुरू कर दिया और इधर इकामत शुरू हो गई, हम सुन्नत छोड़ करके फ़र्ज़ में शामिल होना है। लेकिन यहाँ जमात शुरू हो जाती है उसके बाद सुन्नत शुरू करते हैं, यानी जिसको कहते हैं खुल्ला नबी की मुखालिफत। और आम मस्जिदों में आप देखेंगे वहाँ इंडिया पाकिस्तान, तो क्यों मौलवी साहब ने और मुफ्ती साहब ने कहा है कि आप जमात शुरू भी हो जाए तो सुन्नत पढ़ लो और फिर जमात में मिल जाओ। 2 गलती करते हैं, एक तो ये कि फ़र्ज़ शुरू होने के बाद सुन्नत पढ़ते हैं, और दूसरी उस वक्त जो नमाज पढ़ी जाती है वो नमाज होती है, दौड़ भाग होती बस उसको पकड़ने के लिए। उसके जहन में ये है कि जल्दी सुन्नत पढ़ो और फ़र्ज़ में मिलो। जी बिल्कुल सही। और ऐसी नमाज के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि नमाज पढ़ के भी वो नमाज नहीं पढ़ाओ, क्योंकि नमाज में एक रुकन है इत्मीनान और सुकून। नमाज का रुकन है इत्मीनान और सुकून। अगर कोई आदमी इत्मीनान और सुकून से नमाज नहीं पढ़ेगा वो पढ़ के भी गुनहगार है, वो पढ़ के भी गुनहगार है। हज़रत एक सवाल और है कि नमाजों में तो बहुत जल्दी कर लेते हैं, चाहे मुफ्ती साहब हो चाहे इमाम साहब हो, और दुआ जो है ना वो घंटों भर कराते हैं। जुमे के अंदर में इज्तिमाई दुआ, वो आदमी पंखों को देख रहा है, चीज़ों को देख रहा है, और वो हजरत ज़ोर ज़ोर से दुआएं जो करा रहा है, इसके बारे में हजरत शरीयती क्या हुक्म है इज्तिमाई जुमे? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो चीज़ साबित है वो सही है, जो चीज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं हो गलत है, चाहे देखने में कितना अच्छा लगे, चाहे वो करने वाले कितने ही ज़्यादा लोग क्यों ना हो। जी। हमें ये नहीं देखना कितने लोग कर रहे हैं,
جی اور نہ یہ دیکھنا ہے کہ کتنے لوگوں کو یہ اچھا لگ رہا ہے. جی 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 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر ثابت ہے تو ٹھیک ہے، ثابت نہیں ہے تو ٹھیک نہیں. ٹھیک نہیں ہے بے شک. یہ فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا. جی آج لوگ کرتے ہیں، سراسر نبی صلی اللہ علیہ وسلم مخالفت کر رہے ہیں. اب امام صاحب تو اندر اترے بیٹھے پنکھے میں، لوگ باہر میدان میں بیٹھے دھوپ میں بیٹھے پسینہ پہ رہی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں امام اور صاحب وہ لمبی لمبی دعائیں امام تو صاحب لمبی لمبی دعا کریں گے تو سیٹھ صاحب خوش ہوں گے، بعد میں جیب بھریں گے نا ان کا. مولانا صاحب نے اتنی بہترین دعا کری ہے. یہ تو لوگوں کو خوش کرنے کے لیے دعا کرتے ہیں وہ. اس کی وجہ سے آدمی سنتیں بھی نہیں پڑھ پاتا. انہوں نے کہا پہلے ہی 15 منٹ کی دعا ہو گئی. دیکھیے دعا کا جو معاملہ ہے مسئلہ اسلام میں، جی جی آپ قرآن کی جتنی آیتیں پڑھیں، جتنی احادیث پڑھیں، اس میں یہ ہے کہ دعا کی اہمیت، دعا کی فضیلت، دعا کے آداب، دعا کا طریقہ یہ بتا دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم. جی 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 لیکن یہ نہیں کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں دعا کرتا ہوں تم آمین بولو. بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے کسی کی دعا ہو سکتی ہے؟ بے شک کسی کی نہیں ہو سکتی. کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں کرتے کہ سلام پھیرتے ہی اور دعا کرتے اور سارے صحابہ سے کہتے تم آمین کہو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا مل رہی ہے صحابہ کو، اور صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا پہ آمین کہہ رہے ہیں. کتنی بڑی فضیلت کی چیز ہے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کی اہمیت بتا دیا، دعا کی فضیلت بتا دیا، دعا کے آداب بتا دیا، دعا کا طریقہ بتا دیا، دعا کے مسائل بتا دیے اور چھوڑ دیا. دعا مانگنا ہے اللہ سے. تم مانگتے ہو، ہم مانگتے ہیں تو اپنا فائدہ ہے، نہیں مانگتے اپنا نقصان. بے شک. لیکن اب امام صاحب کو ٹھیکہ دے دیا ہے. امام صاحب دعا کریں گے. ابھی دیکھو یہاں امام صاحب دعا نہیں کرتے نا، جی جی کوئی دعا نہیں کرتا، حاجی صاحب اٹھ کے بھاگ جاتے ہیں. جی جی دعا میں زیادہ وقت لگایا کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الدعاء هو العبادت، دعا ہی اصل عبادت ہے. اسی لیے ہر عبادت میں دعا کی اہمیت ہے. جی نماز پوری کی پوری دعا ہے، بے شک. عمرے میں اور حج میں دعا کی اہمیت ہے، بے شک. روزے میں رمضان کے مہینے میں دعا کی اہمیت ہے. بے شک. ہر عبادت میں دعا کی اہمیت ہے، کیونکہ اصل عبادت جو ہے وہ دعا ہے. اور دعا کیا ہے؟ اللہ رب العالمین سے دنیا اور آخرت کی ہر خیر اور بھلائی مانگنا، اور ہر برائی اور پریشانی تکلیف سے اللہ رب العالمین سے بچانے کی التجا کرنا کہ اللہ بچا دے پریشانیوں سے، تکلیف سے اور الجھنوں سے، اور اگر ہے تو اللہ اس کو ٹال دے. یہ اللہ رب العالمین. تو اللہ رب العالمین تو اصل ہم عبد ہیں، بندے ہیں. اور بندے دو قسم کے ہیں، ایک وہ ہے جو اللہ کی بندگی کر رہے ہیں، ایک وہ ہے جو اللہ کی بندگی نہیں کر رہے ہیں. تو ہمیں اللہ کے بندے بن کے رہنا ہے. جتنا ہی ہم اللہ کے سامنے اپنے آپ کو جھکائیں گے اتنے ہی بڑے بندے بنیں گے. بے شک. اور یہ ہاتھ اٹھا کر مانگنا یہ انسان کی سب سے بڑی فقیری اور محتاجی کی علامت ہے. بے شک. ایک آدمی کوئی مانگتا ہے ہمارے سامنے آ کر، کیا سمجھتا ہے آدمی؟ یعنی بہت محتاج ہے، فقیر ہے، مسکین ہے نا، اس کی نظر میں یہی آتا ہے. جی جی تو ہم نے اگر اللہ کے سامنے دونوں ہاتھ اٹھا دیے، زبان سے مانگ لیا، یہ ہم اقرار کر رہے ہیں اللہ کے سامنے کہ اے اللہ میں تیرا بہت بڑا محتاج اور فقیر اور مسکین بنتا ہوں. اور اللہ کو یہ پسند ہے کہ ایک بندہ فخر اور غرور نہ دکھائے اللہ کے سامنے، اپنی غربت اور اپنی فقیری اور محتاجی دکھائے. بے شک. اور وہ چیز ظاہر ہوتی ہے دعا کے اندر. اس لیے دعاؤں کا اہتمام زیادہ کرنا چاہیے. حتیٰ کہ ہم عبادت کرتے ہیں نا، عبادت کی قبولیت کے لیے اللہ سے دعا کرنی چاہیے. اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہماری آمین. عبادت کو قبول فرما. آمین. اور عبادت کے اندر جو کمی، کوتاہی، غلطی ہوئی اللہ اس کو تو درگزر فرما. آمین. تو دعا ہر چیز کے لیے کرنی چاہیے، دنیا کے لیے، آخرت کے لیے، اور ہر مسئلے کے لیے اللہ سے ہمیں طلب کرنا چاہیے. حضرت دعا جو ہے انفرادی عمل ہے، انفرادی عمل ہے، یہ اجتماعی نہیں ہے. اس کو اجتماعی بنا دیا. ہمارے یہاں امام صاحب کریں گے تو ٹھیک ہے، نہیں کریں گے تو پھر لوگ نہیں کرتے. اچھا امام، میں نے کتنے انڈیا میں لوگوں سے پوچھا امام صاحب سے، آپ جو دعا کر رہے ہو اجتماعی دعا، یہ ثابت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو اپنی زبان سے کہتے ثابت نہیں. مصلی پہ بیٹھ کے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نافرمانی کرتا ہے. لیکن وہ کیوں کرتا ہے؟ عوام سے ڈر کے. انہوں نے صاف کہا اگر نہیں کریں گے تو لوگ ناراض ہو جاتے ہیں. شیخ صاحب ایک بات ہے، جمعے کا جو خطبہ دیتے ہیں، اردو بیان کا خطبہ ممبر پہ کھڑے ہو کے نہیں دیتے، عربی خطبہ صرف ممبر پہ دیتے ہیں. ایسا وہی اس پوری مخالفت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. ہر مسئلے میں مخالفت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. خطبہ ممبر پہ ہوگا. یہ تھوڑی کہ آدمی اردو میں ممبر کے نیچے اور عربی میں ممبر کے اوپر، ایسا نہیں ہے. جمعہ کا جو خطبہ ہے ممبر ہی پہ ہوگا، اور
دیکھیے خطبے کا کیا مقصد ہے؟ خطبے کا مقصد یہ ہے کہ عربی میں آپ اردو والوں کے سامنے عربی پڑھ کے چلے جائیے، یا انگریزوں کے سامنے آپ اردو میں بول کے چلے جائیے۔ خطبے کا مقصد ہے کہ جو مسلمان آئے ہیں ان کی کچھ دین کی تعلیم ان کو دیجیے، ان کو کچھ سکھائیے، یہ مقصد ہے خطبے کا۔ یہ تھوڑی کہ عربی میں پڑھ کر کے چلے جائیے اور یہ آدمی سامنے والے کو سمجھ میں آئے نہ آئے، یہ مقصد نہیں ہے خطبے کا۔ خطبے کا مقصد ہے ہمیں مسلمانوں کو کچھ سکھانا ہے، سمجھانا ہے، یہ علماء کرام کی خطیب کی ذمہ داری ہے۔ یہ ایک رسمی چیز نہیں ہے ایسے ہی بس ایک رسم اور رواج ہے اس پر عمل کر لیا جائے، جو اس کا ایک مقصد ہے کہ خطبے میں دین کی تعلیم دی جائے، کوئی مسئلہ بتایا جائے، عقیدہ سکھایا جائے، جو لوگ بھی آئے ہیں جمعہ کے اندر، یہ مقصد ہے اس کا۔ بات تو ایسا ہوتا ہے کہ اردو جو بیان ہوتا ہے پہلے وہ نیچے ہوتا ہے، صرف جو خطبہ آتا ہے وہ صرف ممبر کا ہوتا یہ سب انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، تین ہی ملک میں سارے پرابلم ہیں، باقی دنیا میں کہیں نہیں ہے۔ اچھا حضرت، جیسا کہ مغرب کی اذان کے بعد یہاں پہ امام صاحب کے کھڑے ہونے سے پہلے لوگ نماز پڑھتے ہیں، وہ کون سی نماز ہوتی ہے؟ سنت ہے بھائی، وہ سنت ہے، تو اس کے بارے میں تھوڑی وجہ۔ کے بیچ میں بخاری شریف میں حدیث ہے، جی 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 بخاری شریف میں یہ حدیث ہے جی کہ مغرب، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مغرب اور عشاء کے مغرب کی اذان اور اقامت کے بیچ میں 2 رکعت نماز پڑھو۔ جی، اس کی وجاہت سے فرما دیا اور حضرت۔ پھر ایک روایت میں آتا ہے کہ صحابہ کرام اذان کے بعد اتنی بڑی تعداد میں سنت پڑھتے تھے مغرب کی اذان کے بعد کہ کوئی اجنبی آدمی آتا تو یہ سمجھتا کہ شاید مغرب کی جماعت ہو چکی ہے اور مغرب کے بعد کی سنت پڑھ رہے ہیں، اتنی بڑی تعداد میں لوگ صحابہ پڑھتے تھے۔ بخاری شریف کی حدیث، لیکن یہ مولویوں کو نہیں پتہ ہے یہ حضرت ہمارے یہاں تو اذان ہو کے آیا نہیں، وہ وہاں تک پڑھ کے اور وہاں سے تکبیر شروع ہو جاتی ہے، معلوم ہے۔ وضو بنانے تک نماز ہی ہو جاتی ہے، وضو بنانے تک نماز ہو جاتی ہے۔ لیکن جگہ جب وضو بنا کے جاتے ہیں بھائی بہت سارا بگاڑ ہے، یہ سب ہمارے عوام میں بھی ہے، انہوں نے خود دین نہیں سیکھا اور مولوی مس گائیڈ کر رہے ہیں۔ اب دیکھیے کہ آپ کتنی مسجدوں میں خواتین کا انتظام ہے؟ کسی مسجد میں نہیں، ہمارے کیوں انڈیا نہیں میں ہے؟ ابھی ایک دو ہو رہا ہے ادھر۔ کیوں نہیں انتظام ہے خواتین کے لیے؟ اس مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے آج تک خواتین کا انتظام، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں انتظام تھا، ابو بکر صدیق، عمر، عثمان، علی، اس کے بعد معاویہ، اس کے بعد جتنے بھی سبوں کے زمانے میں خواتین کا انتظام مسجد میں رہا ہے اور آج تک ہے۔ جی دوسری مسجدوں میں کیوں نہیں کرتے ہیں انتظام انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش والے؟ کہتے ہیں فتنہ دوسری پھیل جگہ جائے ہے، گا، دوسرے ملکوں میں یہ کہتے ہیں فتنہ پھیل جائے گا اگر لیڈیز کا یہ مسجد میں مولوی نظام بگڑ فتین ہے، جائے۔ یہ مولوی فتین ہے۔ مارکیٹ میں کوئی سامان لینے کے لیے فتنہ نہیں پھیلتا، پورے نقاب کھول کے پھرتی ہے وہ، وہی کوئی بھی ہے، شاپنگ مولانا کرنے کے لیے۔ صاحب مسجد میں آئے گا تو بولے گا مسجد میں عورت نہیں آئے گی، کیوں؟ زمانہ اچھا نہیں ہے، دور اچھا نہیں ہے۔ اور جب گھر جائے گا نا، بیوی کہے گی چوڑیاں خریدنا ہے، پیسے دے کے مارکیٹ میں بھیجے گا مولوی۔ بیٹی بولے گی کہ سینڈل خریدنا ہے، پیسے دے کے بھیجے گا۔ بلکہ سبزی، ترکاری، گوشت، مچھلی سب اب عورتیں یہاں خریدتی تک ہیں۔ کہ حضرت عید کے دن بھی، عید کی نماز میں بھی عورتوں کو لے کے نہیں جایا جاتا، یہی مولویوں کی طرف سے ساری اور کمزوریاں یہی ہیں۔ باتیں جب ان سے کہی جاتی تو یہ کہہ دیا جاتا ہے یہ تو اہل حدیث کے پاس جاتے ہیں، یہ ان فرقے سے جڑ گئے، پھر اس طرح کی جو ہے باتیں سامنے لاتے ہیں۔ یہ عوام کو گمراہ کرتے ہیں، عوام کو۔ وہی بھائی جو مولانا چیز بتائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ثابت ہے وہ کرو نا بھائی۔ کرو بے شک۔ آپ کسی اور کو کیوں دیکھتے ہو؟ ہماری جڑ بنیاد تو وہی ایک ہے۔ بار اور وہی- بتاؤں، یہ مولوی بہت ساری چیزیں وہ مانتا ہے کہ نبی سے ثابت ہے، وہ اس لیے نہیں کرتا ہے کہ یہ اگر ایسا کریں گے تو ہم اہل حدیث ہو جائیں گے۔ جیسے آپ نے بتایا مغرب کے بعد وہ سنتیں پڑھنی ہاں۔ ثابت ہے۔ تو بہت ساری چیزیں ہیں مولوی اس لیے نہیں کرواتا ہے کہ کہیں اہل حدیثوں کے جیسا ہو جائے گا۔ ابھی اہل حدیثوں کے جیسے مت کرو، حدیث کے مطابق کرو، حدیث سمجھ کے کرو بھائی، نبی کا طریقہ سمجھ کے کرو۔ ہمارے یہاں مولویوں کے بڑے زیادہ، دل میں نبی کی چاہت رکھنا بس۔ بہت زیادہ جو ہے غلط راستے پہ عوام کو ڈال رہے ہیں، اسی لیے یہاں میں ان کے پیچھے زیادہ پڑتا ہوں مولویوں میں۔ جی میں اگر دیکھ لیا تو میں چھوڑتا نہیں۔ جی اور اب یہ مولوی لوگ کہنے لگے ہیں کہ میں مدینہ جانا تو اس سے بچ کے رہنا، جی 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 کیوں؟ ان کو پتہ ہے کہ یہ قوم کی صحیح رہنمائی کرتا ہے۔ ہم تو قوم کو آنکھ پہ پٹی باندھے ہوئے ہیں، پٹی باندھ کے ان کو ہم چلا رہے ہیں، اور یہ تو وہاں ان کے لوگوں کی پٹیاں نکالتا اتارتا ہے۔ صحیح بات ہے، سیدھی سی یہی بات ہے۔ ابھی میں گیا تھا آپ کے بنگلور میں، جی جی
ان کے यहाँ एक बहुत बड़े मुफ्ती है, मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन, उनकी हज की किताब है, हज के 5 दिन। मैंने गुज़श्ता हज में उनको समझाया यहीं पे, उन्हीं की किताब को सामने रख के मैंने समझाया। मैं आपने ये बातें लिखी हैं, ये बातें इसका सबूत पेश कीजिए, ये सही है। चुपचाप खामोश, कोई जवाब नहीं। बहुत बड़ा मुफ्ती है इनके यहाँ। उनका यूट्यूब में है, यूट्यूब में है। मुफ्ती नाम उनका 2-3 सतर में नाम आता है, हजरत मौलाना मुफ्ती ज़ैनुल आबिदीन मुज़ाहिरी रशादी बानी और मोहतमिम मदरसा फलान और पता नहीं क्या क्या, 2-3 सतर में नाम आता है, और उन्हीं की किताब है। मैं उनसे पूछ रहा हूँ, ये जो आपने लिखा है इसका सबूत पेश कीजिए, कोई जवाब नहीं। तो वो वीडियो इनके बगल में बहुत फैली हो, लेकिन उसका फ़ायदा हुआ। जानते 3:45 बजे उनके यहाँ जुमा ख़त्म होती थी, देवबंदी मसलक के हैं वो, 3:45 बजे जुमा। इनसे पूछ लीजिए, वहीं के हैं, ये खुद पढ़े हैं उनकी मस्जिद में। 3:35 को जुमा होती है, 3:35 असर का वक्त है। असर का वक्त अभी 1:30 बजे है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो जो वीडियो फैली, ये 2 बड़े फ़ायदे सामने आए। एक तो उन्होंने नमाज का टाइम पीछे कर दिया जुमा का, तो समझ गए कि यार अब कहीं दोबारा मिलेगा तो नमाज के बारे में पकड़ लें। और दूसरे, इस बार मुझे हज कमेटी से फ़ोन आया कि हम ज़ैनुल आबिदीन साहब की किताब हाजियों में नहीं बांट रहे हैं इस साल, आपका क्या ख्याल है? मैंने कहा बिल्कुल सही कर रहे हैं, इस साल हाजियों की किताब नहीं दी गई। तो जब हम ये बात मौलवियों की हकीकत सामने रखते हैं तो मौलवी नाराज़ होता है, लेकिन आवाम को फ़ायदा होता है, आवाम को फ़ायदा होता है। उसके बाद मौलवी बड़े नाराज़ हो, मेरे ख़िलाफ़ वीडियो कैसे ये क्लिप्स बनाए और ये किया वो किया, गालियाँ तक दिया मुझे। नहीं, आवाम को वो नहीं चाहते, आवाम को हकीकत मालूम हो, वो नहीं चाहते आवाम को सही चीज़ मालूम हो। उनकी दुकानें बंद हो जब हम जाएंगी। सही बताते हैं ना तो उनको तकलीफ होती है मौलवियों को। अच्छा हजरत, जवाल का जो मसला हमारे यहाँ इंडिया में ज़्यादातर ये होता है, अभी जवाल का वक्त है, नमाज नहीं पढ़ सकते, इसको कुरान हदीस की रोशनी में क्या इसकी अहमियत है, क्या है? सही बात है, जवाल का नमाज नहीं पढ़ सकते, लेकिन तहियतुल मस्जिद पढ़ सकते हैं जवाल के वक्त। जवाल के वक्त लेकिन कोई आदमी बैठा है मस्जिद में पहले से, जी, अब जवाल के वक्त खड़ा होकर कोई नमाज पढ़ेगा तो उसको मना करें, मना करना, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना किया। मना फरमाया। तो कुछ नमाज है जो पढ़ सकते हैं, कुछ नहीं पढ़ सकते। मसलन अगर उसी वक्त कोई तवाफ़ कर रहा है काबा का, जी, काबतुल्लाह का तवाफ़ कर रहा है, तो तवाफ़ के साथ जो 2 रकात नमाज है वो पढ़ सकता है, जी। या जिस वक्त भी करे, वो असर बाद, जवाल के बाद, फजर जी। के बाद। लेकिन एक्स्ट्रा नफिल पढ़ेगा तो उसको मना करेगा। हजरत ये मगरिब के बाद वाली सुन्नत है, जरा इसका हदीस का जो है उसका खुलासा कर दीजिए इसमें जरा। मगरिब के बाद मगरिब अजान अजान की के अजान बाद, की और अजान उसकी अकामत के बीच में। बुखारी शरीफ में हदीस है बुखारी भाई, आप शरीफ। किसी मौलाना से जाके पूछिए, हाँ। बुखारी शरीफ में वो हदीस हमको दिखाइए जो मगरिब की अजान और इकामत के बीच में पढ़ने की। 2 सुन्नत है। हाँ। बुखारी शरीफ में। एक आध मिनट का फर्क रहता है। नहीं, 1 मिनट आना भैया, वो 1 मिनट भी ना, वो गुजरे में से मौजिन इमाम मौजिन जो है आना पाते मुसल्ले पे, तो कोई भी तकबीर शुरू कर देता मगरिब में ना, हाँ। चाय आपकी रह गई। चाय दे दीजिए, मैं चला देता हूँ। भाई इसके लिए हमें और आपको सबको दीन सीखना होगा, बेशक। सीखना होगा। मौलवियों के ऊपर डाल देंगे तो वैसे ही मिसगाइड करेंगे जैसा भी कर रहे हैं वहाँ पे। जी जी। जब आप दुकान से सामान खरीदने जाएंगे, जब तक आपको पहले से कुछ मालूम ना हो असली की पहचान क्या है, नकली की पहचान क्या है, तो कोई दुकानदार आपको धोखा दे देगा। दे दे। हजरत पिछले 3 या 4 सालों से मैं आपके वीडियो देख रहा हूँ, काफ़ी चीज़ें जो है मैंने उनकी जो मानता था, जो फजर की जो सुन्नत थी जमात छोड़ के उसमें हो जाया करता, जब से आपकी मैंने इस पे पहले भी वीडियोस आई है आपकी, मैंने जमात के वक्त पे जमाती बाद में 2 रकात बाद में पढ़ता हूँ। लोग कहते हैं कि मैं वो तो ये फरमाया है कि घोड़ों की टापों के नीचे भी अगर पैरों से दब जाओ तो भी वो 2 रकात सुन्नत की अहमियत बताई कि उसको पढ़ो पहले। क्या पी लें, क्या पी लो, पहले चाय पी लो। तो आपके 3-4 साल पहले से जो वीडियोस मैं देख रहा हूँ, हर वीडियो को बहुत बारीकी से और उससे काफ़ी फैज़ मिलता है, सही आईना आप लोगों को दिखाते हैं। हम दीन की कोई बात बताने से पहले हमें तो डर लगता है कि कहीं कोई ऐसी बात ना बता दे जो गलत हो, यानी कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ हो, और जहाँ तक लोग अमल करेंगे वो गुनाह मेरे सर जाएगा। बहुत तहक़ीक़ करते हैं हम, बहुत रिसर्च करते हैं, और अगर हदीस भी है तो देखते हैं ये हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है या साबित नहीं है, क्योंकि बहुत सारी मौदू मन गढ़त तईब और ऐसी रिवायतें भी हैं।
मुहद्दिसीन ने उसको जमा किया है बताने के लिए कि भाई इस पे अमल मत करो, जी। अमल उस हदीस पे करो जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। बहुत खंगाल के छानबीन करके हम हदीसों को निकालते हैं और फिर उसके बाद हम आवाम तक सही बात पहुंचाते हैं। हमें एक बात पहुंचाने के लिए काफ़ी वक्त लगता है, ये नहीं बस रिवायत में आया, हदीस में आया, नबी ने फरमाया और आगे बढ़ गए, ऐसा नहीं है। क्योंकि हमें भी ये देखना है कि सही बात बताकर हम अजर और सवाब हासिल करें बेशक और कोई गलत बात ना हो जाए ताकि हम गुनहगार ना हो। बेशक क्योंकि हमारा काम दीन के नाम पर अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें लोगों तक पहुंचाना है, अपनी बात नहीं या अपने बड़े और बुज़ुर्गों की बात नहीं। दीन अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों का नाम है, तो उन्हीं बातों को हम आवाम तक पहुंचाएं, यही हम कोशिश करते हैं। बेशक और अल्लाह का फ़ज़ल है कि अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में अल्लाह ने इसको फैला दिया है और मकबूलियत दिया है और दुनिया से लोग आते हैं, अमेरिका, कनाडा, यूरोप, अफ्रीका, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान, बर्मा, नेपाल, कहाँ से, और लोग जब बताते हैं कि वाकई काफ़ी फ़ायदा हो रहा है तो हमें भी उससे हिम्मत अफजाई होती है। लेकिन आवाम फ़ायदा उठा रही है, मौलवी नाराज़ है। जो नाराज़ है ये कट रहा है। मैं हमेशा एक बात कहता हूँ, अगर यहीं बैठ करके मैं चाहूँ अरबों खरबों रुपये कमा सकता हूँ, बेशक उसी तरह मिसगाइड करके आवाम को जैसे वहाँ कर रहे हैं। बेशक लेकिन नहीं, जैसा मैंने कहा कि यहाँ का घर बनाने के चक्कर में लोग आखिरत का घर ख़राब कर रहे हैं, तो हमें वो नहीं करना है। बेशक हमें असल वहाँ के घर को बनाना है, आखिरत के घर को बनाना है। तो लोगों की दुआएं मिल रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बेशक लोग रो के लिए हमारे लिए दुआएं कर रहे हैं, यही तो चाहिए। आजकल तो पैसे भी दो लोगों को तो दुआ नहीं करते, दुआ करेंगे तो ज़ुबान से, दिल से नहीं। लेकिन जो हमारे लिए दुआएं कर रहे हैं, हमारा क्या रिश्ता है हमारे साथ उनका? सिर्फ एक ये है कि सही बात उनको मिली है और उसके मुताबिक अमल कर रहे हैं तो उनको खुशी है। हजरत हज से आने से पहले ये इरादा लेके आया था कि इंशाल्लाह किसी भी कीमत पे ढूंढ के कहीं से भी आपको मुलाकात, आपसे मुसाफा, आपकी सोबत में 2 लम्हे, लेकिन अल्लाह का बड़ा करम एहसान है और आपका भी बहुत बड़ा वह है कि आपने पूरा वक्त देके हमारी बात को सुना, हमारी हौसला अफजाई की और ऐसा पैगाम ये लोगों तक पहुँचेगा जिससे जो है इंशाल्लाह जो है दरियाए फैज़ मिलेगा लोगों को, हमें भी मिलेगा, आपको भी मिलेगा और इंशाल्लाह इस तरह के वीडियो आपके आगे हम सुनते रहेंगे। जितने हजरात ने सुना सबको अल्लाह ताला इन बातों पे हमें और आपको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला जो है आपकी सोबत में जो है हमें बैठने की तौफीक अता फरमाए बार बार, और हमारा अल्लाह ताला बैठने को यहाँ कबूल अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम।